अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। भाई महबूब अली अपने यूट्यूब चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर है। आज मैं आपके लिए ऐसा ज़बरदस्त लाजवाब वजीफ़ा लेकर आया हूँ। ये वजीफ़ा इसमें जलालत, जिसको इसमें ज़ात भी कहा जाता है, बेहतरीन वजीफ़ा है कि अल्लाह का जो नाम है उससे कैसे फैज़ हासिल करें। उसे फैज़ हासिल करने का बेहतरीन और ज़बरदस्त वजीफ़ा आपको बताऊंगा। अल्लाह के नाम से फैज़ हासिल करने का, उसकी से बरकतें हासिल करने का बेहतरीन आज मैं आपको वजीफ़ा बताऊंगा। और आपकी इस वजीफ़े करने से जो अल्लाह ताला से दुआ मांगेंगे इंशाअल्लाह वो कबूल होगी। अल्लाह ने चाहा तो यकीन कामिल के साथ अपने इस वजीफ़े को करना है जो आज मैं इसको बताऊंगा। बेहतरीन और बड़े बड़े अल्लाह वाले जो औलिया कराम हैं वो इस वजीफ़े को करते रहे हैं और उन इस वजीफ़े से उन्होंने बहुत सारी बरकतें हासिल की, अल्लाह का बहुत फैज़ हासिल किया और अल्लाह की बहुत बरकतें हासिल की। तो मुस्तजाबत दावत जो बन जाते हैं इस वजीफ़े करने से, इसका मतलब है कि उसकी हर दुआ कबूल होगी। ऐसा बेहतरीन ये वजीफ़ा, लाजवाब पावरफुल वजीफ़ा है ये। तो इस वीडियो को पूरी देखना है और इस चैनल को सब्सक्राइब करना। जो नए लोग हैं, जो मेरे व्यूवर्स मुझे देखते हैं, उनका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह ताला उनकी मुश्किल हल फरमाए। जो मेरी वीडियो पूरी देखते हैं और आगे शेयर करते हैं, तो आपसे गुजारिश है कि वीडियो शेयर भी करें और बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक बर वक्त पहुँचता रहे। कमेंट भी ज़रूर करना और शेयर करने से आपको भी फ़ायदा मिलेगा इसका, कि आपको सवाब मिलेगा। कोई भी अच्छी बात मालूम हो दूसरे को बताना, ये सवाब का कार खैर का काम है। तो इसलिए हम जो है आज दुनिया के इस फितन दौर के अंदर हर इंसान जो है किसी न किसी, तकरीबन किसी न किसी परेशानी में गिरफ्तार नज़र आता है। तो हम अल्लाह के बंदे हैं, उसके प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। ये बहुत बड़ा इनाम है। किसके बंदे हैं? हम अल्लाह के बंदे हैं, उसके प्यारे महबूब आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं। तो इस उम्मत को सारी उम्मतों से अफजल कहा गया। तो हम जो करने वाले काम हैं उन कामों को करें, और जो ना करने वाले काम हैं जिससे अल्लाह तबारक ताला ने मना फरमाया है, उन कामों से दूर रहें, उनसे बचें, उनके करीब भी ना जाएं। तो इंशाअल्लाह बहुत फ़ायदा होगा। अल्लाह ताला बहुत खुश होता है जब बंदा उसकी राह पर चलता है। जब उसकी राह पर चलता है, तकलीफ़ें आती हैं, उन पर सब्र करता है, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उस सब्र का भी अजर अता फरमाता है। और जब बंदा उसका शुक्र गुज़ार बन जाता है, हर वक्त शुक्र अदा करता है, उसकी रज़ा पे राज़ी रहता है, तो अल्लाह तबारक ताला उसके ऊपर नेमतों की बरसात करता है, छमा छम बारिश करता है। जब हर वक्त वो अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेगा, जब बीमार हुआ, जब भी वो उसका शुक्र अदा कर रहा है, बीमारी उसने दी है, हमने इलाज भी कराना है, इलाज भी सुन्नत कराना, जो वज़ाइफ वगैरह उन पर भी अमल करे तो अल्लाह तबारक ताला की रज़ा पे राज़ी। या अल्लाह तूने बीमारी दी है, शिफा भी तू देने वाला है, शिफा भी हमारा रब देने वाला है, तो शिफा भी हासिल होगी इंशाअल्लाह उससे। तो अल्लाह ताला बड़ा करीम है। अगर मुफलिसी कभी आ जाए, रोज़ी में तंगी हो जाए, जब भी सब्र करें, कनात करें, अपना इतने अखराजात ना बढ़ाएं जाके ताकि आपको रिस्क के अंदर, रोज़ी के अंदर परेशानी हो। तो आप जब कनात करेंगे और इस पे उसकी रज़ा पे राज़ी रहेंगे, कभी कभी मुफलिसी आती है, कभी खुशहाली आती है, ये ज़िंदगी का हिस्सा है। तो आप अल्लाह की बारगाह में दुआ करते रहें और उससे रुजू करते रहें और उसका शुक्र अदा करते रहें। इंशाअल्लाह कभी मुफलिसी आती है तो वो टल जाती है, तो फिर वो खुशहाली में तब्दील हो जाती है। अल्लाह खुशहाल बना देता है बंदे को।
تو آج جو میں وظیفہ بتاؤں گا یہ وظیفہ زبردست ہے، اور یہ آپ اس کے وظیفے کرنے سے آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ ایسا وظیفہ اور بھی بہت ساری اس کی برکتیں ہیں، اس جو وظیفہ آج میں ویڈیو کے اندر بتاؤں گا اس کی اور بہت ساری برکتیں۔ آئیے دعا کرتے ہیں، دعا کے اندر ضرور شریک ہوا کریں۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و آلہ و صحابہ و بارک وسلم۔ اللہم ربنا آتینا فی الدنیا حسنۃ و فی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا اغفر لی ولوالدی وللمؤمنین یوم یقوم الحساب۔ اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک یا ارحم الراحمین، یا رب العالمین، یا غفور الرحیم، یا عزیز و یا جبار، یا غفار، یا ستار، یا کریم۔ اے پیارے اللہ، اے ہمارے پیارے رب، اے پوری کائنات کے رب، یا اللہ، اے رب العالمین، ہمارے والدین کی، تمام مومنات مومنین کی، ہم سب کے مرحومین کی بے حساب مغفرت فرما۔ ہم سب کے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو، خطاؤں کو، غلطیوں کو، تاہیوں کو، گناہوں کو معاف فرما۔ یا رب العالمین، ہر برائی سے بچنے، دوسروں کو بچانے والا بنا۔ یا رب العالمین، بد نظری، تکبر، ریاکاری، حسد، بغض، کینہ، جھوٹ، غیبت، چغلی، بدگمانی، بد نظری، تمام برائیوں سے، گناہوں سے بچتے رہنے کی توفیق عطا فرما۔ یا رب العالمین، گناہ گار ہے، بدکار ہے، کچھ بھی ہیں، یا اللہ تیرے بندے ہیں اور تیرے محبوب کے امتی ہیں، ہماری ہمیشہ کے لیے ہماری بخشش فرما دے۔ ہم نے یا اللہ ہم سے ہمیشہ کے لیے راضی ہو جا، کبھی ناراض نہ ہونا۔ یا اللہ تیرا حقیقی خوف عطا فرما، تیرے خوف سے رونے والی آنکھیں عطا فرما، تیرے سونے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا پکا عشق عطا فرما، ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما۔ یا اللہ ان کا سچا پکا عشق عطا فرما، ان کے غم میں رونے والی آنکھیں عطا فرما، دل عطا فرما۔ یا رب العالمین، ان کی یاد میں تڑپنے والا دل عطا فرما۔ یا رب العالمین، بیماروں کو صحت عطا فرما، جو دائمی مرض میں مبتلا ہیں، یا اللہ اپنی رحمت سے ان کو شفا عطا فرما، ان کو اچھا کر دے۔ یا اللہ اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل، ان کی بیماریاں یا اللہ شفا میں تبدیل ہو جائیں، ان کی ہوا میں، پانی میں، دوا میں، کھانے میں شفا داخل کر دے۔ یا رب العالمین، یا رب العالمین، جو اسپتالوں میں، گھروں میں لاوارث پڑے ان کے غیب سے مدد فرما، ان کے صحت عاجلہ کاملہ عطا فرما۔ یا اللہ جو بچھڑے ان کو ملا دے، جو روٹھے ہوئے ان کو منا دے، جو بے جا قید ہے ان کو رہائی عطا فرما، جو اغوا ہو چکے اپنی رحمت سے ان کو گھر واپس پہنچا۔ یا اللہ بے سہاروں کو سہارا عطا فرما، بے گھروں کو اپنے ذاتی نئے گھر عطا فرما، بے اولادوں نیک صالح صحت مند بے عیب اولاد عطا فرما۔ یا رب العالمین، جو بچے بچیاں رشتوں کے انتظار میں بیٹھے اچھے نیک رشتے عطا فرما۔ یا رب العالمین، یا اللہ جو بھائی بہنیں بچے بچیاں مجھے دعا کے لیے کہتے ہیں، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما دے، ان کی دلی جائز مرادوں کو پوری فرما، ان کے مسائل کو حل فرما، جو کچھ مانگ سکے عطا فرما، جو نہیں مانگا ہمارے حق میں بہتر ہو بن مانگے بے حساب عطا فرما۔ یا رب کریم، کہتے رہتے ہیں بندے تیرے دعا کے واسطے، کر دے پوری آرزو ہر بے کسو مجبور کی۔ ایک بہن نے دعا کے لیے کہا، یا اللہ ان کی مشکل حل فرما دے، یا اللہ ان کی پریشانیاں دور فرما، ان کے بیٹے کو اچھا روزگار عطا فرما، رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا فرما، وافر مقدار میں رزق عطا فرما۔ یا اللہ بے روزگاروں کو رزق حلال کا آسان ذریعہ عطا فرما، جو برسر روزگار ہیں جن کی روزی میں کمی ہے ان میں برکت عطا فرما، اضافہ عطا فرما۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ معاف کیجیے گا، آپ کو اب وظیفہ بتاتا ہوں اللہ کے نام سے کیسے فیض حاصل کریں، اور اللہ کے نام سے فیض حاصل کرنے کا بہترین زبردست اور لاجواب یہ وظیفہ ہے۔ اس کی بہت ساری برکتیں ہیں، میں کہتا ہوں ان گنت اس کی برکتیں ہیں۔ اس کا وظیفہ کیا ہے؟ وظیفہ یہ ہے، آپ نے اول آخر درود پاک پڑھنا ہے 11 مرتبہ، اور اس یعنی اللہ کا نام جو ہے یا اللہ یا اللہ یا اللہ، اس اسم کو، اللہ کے اسم کو 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ کتنی مرتبہ؟ 1000 مرتبہ باوضو ہو کے
یقین کامل کے ساتھ میری آپ کو مجھے آپ کو میں یہ بتا رہا ہوں، یا غور سے سننا اس بات کو، کہ 1000 مرتبہ اول آخر درود پاک پڑھیں، 11 مرتبہ، چاہے درود ابراہیم پڑھ لیں یا کوئی اور دوسرا درود پاک پڑھ لیں، آپ کی مرضی ہے۔ تو انشاءاللہ اس میں ایسا یہ وظیفہ ہے 1000 مرتبہ پڑھنا ہے۔ امام حسن بصری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو اللہ کے بہت بڑے ولی، آپ فرماتے ہیں جو اللہ کے اس اسم ذات کو اسم ذات بھی کہا جاتا ہے، یا اللہ، اس کو ایک جب پڑھتا ہے، جب یہ اس اللہ کے نام کو پڑھتا ہے تو ایسا ہے کہ اس نے اللہ کے تمام اسما کو، یعنی تمام اللہ کے جو نام ہیں ان کو ذکر کر لیا، ان کو پڑھ لیا۔ جو اللہ کے اسم ذات کو ذکر کرتا ہے، یعنی یا اللہ پڑھتا ہے، اللہ پڑھتا ہے، یعنی وظیفہ ہے یا اللہ اول آخر 11 مرتبہ درود پاک۔ جو آپ کے دل میں تمنا ہے، اس تمنا کے لیے انشاءاللہ آپ جب پڑھیں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کی تمنا پوری کر دے گا۔ اس کی اور بہت ساری برکتیں ہیں، آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ مین چیز یہ ہے کہ جو اس کو روزانہ 1000 مرتبہ پڑھتے رہیں انشاءاللہ آپ مستجابت دعوات بن جائیں گے، یعنی آپ کی ہر دعا قبول ہوگی۔ اللہ تعالیٰ کریم رب ہے، بے شک جب یقین کامل کے ساتھ ہم دل جمی کے ساتھ، نیت ہماری سچی ہوگی اور دل ہمارا بغض کینے سے پاک ہوگا، حسد سے پاک ہوگا، برائیوں سے پاک ہوگا، تو انشاءاللہ جب یہ اللہ کا نام کا وظیفہ کریں گے تو ہر بات ہماری قبول ہوگی جو جائز ہے، اللہ تعالیٰ رد نہیں فرمائے گا۔ وہ بڑا کریم ہے۔ آپ برائیں سے بچتے رہیں، بچ کے دیکھیں اور اللہ کی طرف رجوع کریں اور اللہ کا ذکر کریں، اس کے حبیب کا ذکر کریں، زندگی بہت اچھی گزرے گی۔ اور اس وظیفے پہ عمل کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو، ایک نئی وظیفے کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔